प्रोग्राम सदाए हक सुनने वाले तमाम सामाईन को निदा हक का सलाम कबूल हो। दोस्तों, ये बात तो आपको मालूम ही है कि इस प्रोग्राम में हम आपके उन सवालात को शामिल करते हैं जो मसीहियत से मुताल्लिक होते हैं। इस प्रोग्राम को पेश करने का हमारा मकसद सिर्फ ये है कि जनाब मसीह और मसीहियत के मुताल्लिक आपके दिलो दिमाग में किसी भी तरह की गलत फहमी हो तो उसे दूर किया जाए। और इस गलत फहमी को दूर करने के लिए हमारे माहिर इल्मे इलाहियात मोहतरम जनाब खलील हबीब साहिब हमारी मदद और रहनुमाई करते हैं, जो आज भी हमारे स्टूडियो में तशरीफ फरमा है आपके सवालों के जवाबात के साथ। तो आज के प्रोग्राम के लिए हम जनाब मोहतरम खलील हबीब साहिब को खुशामदीद कहते हैं। तो चलिए सामीन, हम अपने प्रोग्राम का आगाज इस सवाल से करते हैं। ये सवाल हमसे पूछा है सुहेल अहमद ने कराची यूनिवर्सिटी से। वो ये पूछते हैं कि जिस बात में तजाद पाया जाए वो सच नहीं होती। खुदा लामहदूद और महदूद दोनों नहीं हो सकता। जिस बात में तजाद पाया जाए वो सच नहीं हो सकती। खुदा लामहदूद और महदूद दोनों नहीं हो सकता। आपकी पहली बात बिल्कुल सही और दूसरी बात फिर गैर मंतिकी कि खुदा के ज़ात के अंदर तजाद नहीं होना चाहिए। और ये भी आपकी बात सही है कि जिस बात में तजाद पाया जाए वो सच नहीं होती। लेकिन एक सवाल का जवाब देते हुए हमने अर्ज किया था कि किसी बात में तजाद नहीं होता। दो बातें एक दूसरे के मुतजाद हो सकती हैं, एक ही बात मुतजाद नहीं हुआ करती। दो बयानात हैं, एक बयान यह है कि ये सफेद है और दूसरा बयान यह है कि ये काला है। तो अब तो ये तजाद है, लेकिन एक ही बयान में तजाद नहीं होता। अगर कहा है कि यह बात सफेद है, कोई तजाद नहीं, ये चीज काली है, कोई तजाद नहीं। लेकिन एक आदमी एक ही वक्त में एक ही चीज के बारे में ये कहे कि ये सफेद भी है और काली भी है, तब हम कहेंगे भाई ये तजाद है। लिहाजा ऐसी बात तो खुदा के बारे में कोई कहता ही नहीं है। रह गया आपका ये कहना कि खुदा महदूद और लामहदूद अगर एक वक्त में मान लिया जाए तो इससे तजाद लाजिम आता है। बेहतर था कि आप ये कहते इससे तनाकुज लाजिम आता है, क्योंकि एक चीज के होने से दूसरी चीज का ना होना और एक चीज के ना होने से दूसरी चीज का होना साबित होता है। लेकिन अगर आप बुरा ना माने तो आपकी इत्तला के लिए अर्ज करें कि खुदा की जात मजमूआ तजादात है। आपको शायद ये बात कुफरिया लगे और शायद आपके लिए परेशान कुन हो, लेकिन आप गौर कीजिए। जब हम ये कहते हैं कि खुदा रहीम भी है और आदिल भी, तो क्या वो एक ही वक्त में रहम भी कर सकता है और आदिल भी? अगर आदिल करता है तो फिर रहम नहीं कर सकता, अगर रहम करता है तो आदिल नहीं कर सकता। एक वक्त में रहम कर सकता है, एक वक्त में अदल कर सकता है, लेकिन बैक वक्त ना वो अदल कर सकता है ना वो रहम कर सकता है। इसके बावजूद हम खुदा को आदिल भी कहते हैं और रहीम भी कहते हैं और दोनों सिफात को अजली भी मानते हैं। तो ये तजाद नहीं तो क्या है? हम कहते हैं कि खुदा अव्वल है, खुदा आखिर है। क्या आपको ये तजाद दिखाई नहीं देता कि जो अव्वल होता है वो आखिर नहीं होता, जो आखिर होता है वो अव्वल नहीं होता? क्योंकि जो अव्वल है उसके बाद और भी आएंगे और हम तो खुदा को एक ही मानते हैं। अव्वल कैसे कह सकते हैं? कभी आपने गौर किया? अव्वल के बाद फिर सानी चाहिए, सालिस, राबे, खामिस, सादिस, साबे, ये सामिन, ये सारे चाहिए। पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा। कोई 20,000 खुदा हो तो ये पहला खुदा है, वो आखिरी खुदा है। हिंदू कह सकता है कि मेरे 30 करोड़ खुदा हैं, पहला खुदा ये है, आखिरी खुदा ये है और कोई मेरा बनाने का मूड नहीं है। लेकिन हम जो एक खुदा को मानते हैं, हम उसको अव्वल का तो लफ्ज कह नहीं सकते, क्योंकि अव्वल बगैर सानी के तसव्वुर में आ नहीं सकता। और अगर आखिर कहते हैं तो इसका मतलब है उससे पहले भी बहुत सारे हैं। भाई एक आदमी हो अकेला और वो दौड़ लगाए और कहे कि साहब मैं इस दौड़ में अव्वल आया, और कहा जाए थे कितने दौड़ने वाले, कहे एक, तो बदबख्त जब एक ही थे तो अव्वल कहां से आए? इसी तरह से वो कहे कि साहब मैं इस दौड़ में जो है आखिर में था, थे कितने दौड़ने वाले, एक। भाई एक भी कभी आखिर हो सकता है? हम उसे अव्वल भी कहते हैं, उसे आखिर भी कहते हैं और उसको वाहिद भी मानते हैं, अहद भी मानते हैं। ये तजादात का शिकार है, हमें कभी ये तजाद दिखाई नहीं देते। हम खुदा के बारे में ये कहते हैं कि वो जाहिर भी है और वो बातिन भी है, अंदर भी वही है, बाहर भी वही है।
بھائی جو باطن ہوتا ہے وہ ظاہر نہیں ہوتا، جو ظاہر ہوتا ہے وہ باطن نہیں ہوتا، کیونکہ ظاہر اور باطن میں ایک حد فاصل ہے جو چیز کو ظاہر اور باطن کو الگ الگ کرتی ہے، اور خدا کی ذات میں تو تفریق نہیں ہے، تو ظاہر کیسا اور باطن کیسا؟ وہاں تو ممکن ہی نہیں ہے۔ ہم خدا کے بارے میں یہ تمام صفات مانتے ہیں۔ ہم کہتے ہیں کہ خدا ازل سے ہے، ازلی ہے، ابدی ہے، اور ساتھ میں یہ کہتے ہیں وہ خالق بھی ہے۔ بھائی خالق ہے تو کیا ازل میں اس نے کچھ خلق کیا؟ اگر ازل میں خلق کیا تو مخلوق ازلی ہو گئی، اور مخلوق ازلی ہو نہیں سکتی، اور اگر اس نے خلق نہیں کیا تو خالق کہاں سے تھا؟ پھر ازل سے کہاں سے خالق ہوا؟ ہم خدا کے بارے میں واقعی وہ صفات بیان کرتے ہیں جو کسی ذات میں ایک جگہ جمع نہیں ہو سکتی، اور یہی ہم تمام لوگوں کی مجبوری ہے، کیونکہ خدا کی ذات ایسی ہے کہ ہم اس کا احاطہ کر نہیں سکتے، ہمارے بس میں ہے نہیں، تو لہذا ہم متضاد بلکہ متناقض قسم کی صفات بھی اس سے ایک طرف ہم کہتے ہیں وہ رحیم ہے، دوسری طرف کہتے ہیں وہ جابر ہے۔ وہ بھائی رحم کرتا ہے تو جبر نہیں کرے گا، جبر کرتا ہے تو رحم نہیں کرے گا۔ وہ قہار ہے، جبار ہے، اور دوسری طرف وہ رحیم ہے، وہ کریم ہے۔ بھائی رحم کا تو تقاضا یہ ہے کہ آپ مجھے چھوڑ دیں، اور جبر اور قہر کا تقاضا یہ ہے کہ مجھے ماریں۔ مارتے ہیں تو رحم نہیں ہے، چھوڑ دیتے ہیں تو قہر نہیں کیا آپ نے۔ تو خدا تو ہمارے یہاں خود ہی مجموعہ تضادات ہے، لہذا اس میں اگر محدود اور لامحدود ایک وقت میں جمع ہو گئے تو آپ کو پریشانی کیا ہو رہی ہے؟ بلکہ اب یوں ہے کہ اگر خدا ہو محدود اور لامحدود نہ ہو تو اعتراض وارد ہوتا ہے کہ محدود ذات خدا کی ذات نہیں ہوتی۔ لیکن ہم نے یہ فیصلہ کیسے کر لیا کہ خدا کی ذات محدود نہیں ہوتی؟ اگر وہ ہے لامحدود تو آپ اس کو محدود نہیں کر سکتے، بالکل سیدھی سی بات دکھائی دیتی ہے۔ آپ کی بات کے ساتھ دونوں ایک وقت میں جمع نہیں ہو سکتی۔ لیکن جب لامحدود کہتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کی حدود نہیں ہے، کسی نے اس کی حدود متعین نہیں کی۔ لیکن اگر وہ خود اپنی حدود متعین کر لے، اپنے آپ کو محدود کر لے، تو میں اور آپ بولنے والے کون ہیں؟ کہ خدا رحیم ہے، سب پہ رحم کرتا ہے، اور اگر وہ کافروں پہ رحم نہ کرے، یہ حد اپنے اوپر متعین کر لے، تو کیا وہ محدود نہیں ہو گیا؟ ہم کہتے ہیں خدا قہار ہے، جبار ہے، اور اگر وہ اپنوں پہ، اپنے پیاروں پہ قہر نہ کرے تو کیا اس نے اپنی اس صفت کو محدود نہیں کیا؟ ہم کہتے ہیں کہ خدا کے اندر یہ صفات موجود ہیں اور ازل سے موجود ہیں، اور وہ ان صفات کا مجموعہ ہے، اور ہم نے نہیں سوچا کہ ہم کتنا بڑا کفر بک رہے ہوتے ہیں، کیونکہ اگر خدا کے ہم نے 99 نام رکھ دیے اور صرف 99 صفات میں محدود کر دیا تو اب خدا میں 100ویں صفت نہیں ہو سکتی۔ خدا محدود ہوا کہ نہیں ہوا؟ اگر خدا کی 1,00,000 صفات مانیں تو 1,00,000 کے بعد جو ایک صفت آتی ہے وہ اس کے اندر نہیں پائی جاتی، ہم نے اس کو محدود کر دیا۔ ہم جب بھی خدا کے نام لیں گے، چاہے وہ اسماء الحسنی 99 ہوں، 101 ہوں، 1,00,000 ہوں، 1,00,00,000 ہوں، ہم اسے محدود کرتے ہیں، اور بغیر محدود کیے ہم خدا کے بارے میں گفتگو کر ہی نہیں سکتے۔ جب ہم کہتے ہیں کہ خدا پیار کرتا ہے تو ہم اسے محدود کرتے ہیں، کیونکہ سب سے پیار کرتا ہے یا چند لوگوں سے پیار کرتا ہے؟ وہ انہی سے پیار کرتا ہے جو اچھے ہوتے ہیں، بروں سے نہیں کرتا۔ تو ہم نے محدود کیا کہ نہیں؟ ہم اس کے عذاب کو محدود کرتے ہیں۔ جب ہم جنت اور جہنم کی بات کرتے ہیں تو ہم اس کے پیار کو اور قہر کو محدود کر دیتے ہیں کہ جو اس کے پیارے تھے وہ جنت میں گئے، جو اس کے پیارے نہیں تھے وہ جہنم میں گئے۔ تو ہم نے محدود کیا۔ خدا کو لامحدود مانتے ہیں، یہ ہمارا ایمان ہے، لیکن محدود کیے بغیر اس کے بارے میں سوچ نہیں سکتے، یہ ہماری مجبوری ہے۔ تو لہذا آپ کا یہ کہنا کہ خدا کو محدود اور لامحدود ایک وقت میں ماننا یہ تضاد ہے، اور یہ ایسی بات سچی نہیں ہو سکتی۔ ہم یہ باتیں روز کرتے ہیں اور ان پر ایمان بھی رکھتے ہیں، اس پہ فخر بھی کرتے ہیں، لیکن کبھی یہ نہیں سوچتے کہ ہم تضادات کا شکار ہیں۔ اس کی وجہ صرف یہی ہے کہ خدا کی ذات اتنی بڑی ہے، اتنی عظیم ہے کہ اس کا ایک پہلو نہیں ہے، اس کے لاکھوں، کروڑوں، اربوں، خربوں پہلو ہیں جن پہ جتنی بھی گفتگو کی جائے کم ہو۔ پھر بھی ہم اس کی ذات کی کنہ تک، اس کی اصلیت تک پہنچ نہیں سکتے، یہ ہمارے لیے ممکن نہیں ہے۔
اس لیے ہم ایسی باتیں کرتے رہیں گے، لوگ اسی طرح سے اعتراض کرتے رہیں گے. لیکن اگر آپ تنقیدی جائزہ لیں، منطق کی میزان پہ اس کو پرکھ کے دیکھیں، تو آپ کو معلوم ہوگا کہ ہم سب ایسی باتیں کرتے ہیں، خدا کے بارے میں بڑے متضاد بیانات دیتے ہیں اور ہمیشہ یہی کچھ کرتے رہتے ہیں. سامعین، ہمیں آپ کی رائے کا انتظار رہے گا. اگر آپ ہم سے بذریعہ SMS رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو ہمارا نمبر ہے 03102040306. نمبر ایک مرتبہ پھر سے دہرائے دیتی ہوں، 03102040306. اس نمبر پر آپ ہمیں اپنا SMS بھیج سکتے ہیں. اگر آپ کو انجیل شریف کا مفت نسخہ حاصل کرنا ہے تو اپنا مکمل پتہ بھی ہمیں SMS کر دیں. ہم آپ کو بذریعہ ڈاک مفت نسخہ بھیج دیں گے. اس کے علاوہ آپ ہماری ویب سائٹ پر جا کر کسی بھی وقت ہمارے سارے پروگرام سن سکتے ہیں. ہماری ویب سائٹ کا پتہ ہے www.sadaiHaq.com. ایک مرتبہ پھر سے بتا دیتی ہوں، ہماری ویب سائٹ کا پتہ ہے www.sadaiHaq.com. اب اپنی میزبان ندا حق کو اجازت دیجیے. انشاءاللہ اگلی دفعہ ایک نئے سوال اور اس کے جواب کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. خدا حافظ.